بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بابری مسجد کے بارے میں کچھ باتیں جن کا بتانا بہت ہی ضروری ہیں، اس سے پہلے میں تمہیدی باتیں بتا دوں۔ جیسا کہ حدیث میں آتا ہے، عن ابی ہریرۃ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کفا بالمرء کذبا ان یحدث بکل ما سمع۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انسان کے جھوٹے ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ وہ ہر سنی ہوئی بات آگے بیان کر دے، کسی کو بتا دے۔ یہ حدیث آپ کو مسلم شریف میں مل جائے گی، بالکل صحیح حدیث ہے۔ اب میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں، آج کل یہ باتیں بہت وائرل ہو رہی ہیں، بہت پھیل رہی ہیں کہ بابری مسجد میں جنات ہیں، بابری مسجد کی حفاظت جنات کر رہے ہیں، اور اس میں معجزہ ہو رہا ہے، اس میں کرامات ہو رہے ہیں۔ عجیب و غریب باتیں، یوٹیوب پہ ملین ملین لوگ دیکھنے والے، اور افسوس کی بات یہ ہے کہ ایسی جھوٹی خبریں پھیلانے والے مسلمان ہیں۔ تعجب ہے، بڑے بڑے چینل والے جن کے چینل پہ ملین ملین سبسکرائبرز ہیں، وہ اس طرح کی غلط غلط باتیں مسلمانوں کے درمیان پھیلا رہے ہیں، مسلمان کو اکسا رہے ہیں، اور مسلمانوں کو جو ہے یہ خوش کرنے کے لیے جھوٹی باتیں بیان کر رہے ہیں۔ یاد رکھیے گا، میں نے بالکل معتبر ذرائع کے ساتھ جو ایودھیا کے قریب رہنے والے ہیں ان سے میں نے تعلق کیا، ان سے میں نے دریافت کیا، پوچھا تو انہوں نے کہا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ عجیب و غریب، کہا جاتا ہے کہ جب وہاں پر وہ بلڈوزر لے کر پہنچے تھے، وہاں ڈوزر پہنچا تھا مسجد کو گرانے کے لیے، کہ جناتوں نے اس کا جو ہے سب کچھ ختم کر دیا، وہاں سے اس کو بھگا دیا، اور اس کا جو ہے مشین کام نہیں کرنے لگی، مشین جو ہے ناکام ہو گئی، اس طرح کی باتیں، کوئی اس کی حقیقت نہیں ہے، بالکل بے بنیاد باتیں ہیں۔ اب میں نے جو حدیث پڑھی ہے، یاد رکھیے گا، میں اس حدیث کی روشنی میں آپ کو تنبیہ کرنا چاہتا ہوں۔ یوٹیوب پہ ہو یا کسی بھی جگہ، اگر کوئی غیر معتبر آدمی آپ سے کوئی بات کہتا ہے، یاد رکھیے گا، اگر آپ اس کی بات کو بنا تحقیق کیے بس سنتے ہیں اور آگے پھیلا دیتے ہیں، شیئر کر دیتے ہیں، اس کو بتا دیتے ہیں کہ ارے بابری مسجد کا ایسا معاملہ ہو رہا ہے وغیرہ وغیرہ، یاد رکھیے گا، آپ کا یہ عمل، آپ کا یہ شیئر کرنا، آپ کا یہ لوگوں کو بتانا، سب کے سب ناجائز اور گناہ ہیں۔ کیونکہ حدیث کی روشنی میں ایسے شخص کو کہا گیا ہے کہ جو آدمی بغیر تحقیق کے کسی کی بات کو آگے پہنچا دیتا ہے، ہر سنی ہوئی بات کو آگے پھیلا دیتا ہے، وہ آدمی جھوٹا ہوتا ہے۔ اسی لیے میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں، کبھی بھی ایسی کوئی بھی بات واٹس اپ پہ، فیس بک پہ، یا ٹویٹر پہ، یا کسی بھی سوشل میڈیا پہ آتی ہے، تو آپ پہلے اس کی تہ تک پہنچیں، اس کی جڑ تک پہنچیں، پھر اس بات کو، اس پوسٹ کو آگے شیئر کریں، ورنہ بنا تحقیق کے اگر آپ شیئر کریں گے، یاد رکھیے گا، کفا بالمرء کذبا ان یحدث بکل ما سمع، اس کی روشنی میں آپ گنہگار ہوں گے، اس طرح کا عمل آپ کا ناجائز ہوگا۔ بہرکیف بتانا صرف اتنا تھا کہ بابری مسجد کے بارے میں جو باتیں ہو رہی ہیں، جو باتیں چل رہی ہیں، یہ سب کے سب غلط باتیں ہیں، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، کوئی بنیاد نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ اس طرح کی غلط باتوں سے ہماری حفاظت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں۔ نیز ہمارے ساتھ واٹس اپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس اپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔